अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रमन। वेलकम टू माय चैनल। आज की कहानी एक और सब्सक्राइबर की सच्ची कहानी है और स्पेशली वो लोग जो कराची रहते हैं वो इस कहानी से काफ़ी अच्छे से रिलेट कर पाएंगे। स्पेशली उनके लिए जो कि जानते हैं जमजमा और ओशन मॉल के इंसिडेंट्स को। तो मेरी सब्सक्राइबर बताती हैं कि उनका जो ननियाल और ददयाल थे वो जमजमा वाली साइड पर मोर देन 45 ईयर से रहते थे। तो जमजमा का एरिया, डिफेंस का एरिया, उसमें क्या कुछ हुआ है और उसमें जितनी भी प्रोग्रेस हुई है वो उन्होंने अपनी आंखों के सामने देखी है। तो होता क्या है कि शुरू में वो बताते हैं बिल्कुल जंगल बियाबान था, यानी यूं लगता है जैसे यहाँ पर कभी कोई आबादी आएगी ही नहीं। लेकिन आपको पता है कि आहिस्ता आहिस्ता तो फिर आबादी बनती है और बढ़ती ही चली जाती है। तो जिस जगह पर ओशन मॉल है उसके ही एक कॉर्नर पर किसी ने अपना घर बनाया। काफी ज्यादा रिच फैमिली थी, काफी वेल्दी लोग थे और काफी बड़ी फैमिली थी, इसलिए काफी बड़ा उन्होंने बंगला बनाया। वहां पर रह रहे थे, जिंदगी आराम से गुजर रही थी। थोड़े बहुत घर थे, सबको एक दूसरे का बहुत अच्छे से पता था, सबकी आपस में बहुत ज्यादा सलाम दुआ अंडरस्टैंडिंग थी। तो क्या हुआ है कि एक दफा कोई शादी आती है तो वो जो पूरी फैमिली है उनको जाना पड़ता है और पीछे रह जाती है बहू और पोती, यानी बहू और बहू की बेटी घर में रह जाते हैं। अब पीछे ऐसा होता है कि अनफॉर्चुनेटली जो उनका मुलाजिम होता है वो ज्यादती कर देता है बहू के साथ, और अपनी जान बचाने के लिए वो ना सिर्फ बहू को ज्यादती करने के बाद कत्ल कर देता है बल्कि जो उसकी छोटी बेटी थी वो उसको भी मार देता है और खुद वो भाग जाता है। तो मैंने जैसा कि पहले बताया कि लोगों की आपस में काफी ज्यादा सलाम दुआ थी। तो जब 2-3 दिन गुजरे लोगों को थोड़ा सा हुआ कि बहू तो घर में है तो वो बाहर, उसको हमने देखा नहीं, वो निकल क्यों नहीं रही। तो लेकिन किसी ने इतना ज्यादा सोचा नहीं और ये लोग वापस आते हैं तो ये देखते हैं कि सामने बहू की लाश पड़ी है, साथ में पोती की लाश पड़ी है। तो ये लोग खैर उसकी तदफीन वगैरह कर देते हैं। और मेरी सब्सक्राइबर बताती हैं कि मुसलमान होने के नाते ये तो हम लोग को पता है, यकीन भी है हमारा कि एक दफा इंसान मर गया तो वो मर गया। अब कयामत वाले दिन ही अल्लाह ताला ही उसमें रूह फूंकेंगे तो फूंकेंगे, वरना अब वो वापस नहीं आएगा। लेकिन वो बताती है कि उस डेथ के बाद काफी लोगों ने देखा है कि कोई खातून है एक बच्ची के साथ चल फिर रही हैं, बच्ची भाग दौड़ रही है, बच्ची अपना खेल रही है, इंजॉय कर रही है, और ये सब कुछ रात को होता था। तो ये बातें जब उसकी फैमिली तक पहुंची हैं तो उसकी फैमिली ने भी, क्योंकि रिच लोग थे इसलिए उन्होंने घर बस औने पौने दामों में बेचा है और चले गए। अब जिसने घर लिया है वो भी इस तरह की चीजें देख रहा है अपने घर में कि कोई औरत है जो एक बच्ची के साथ चलती फिरती कभी कभार नजर आती है, नुकसान नहीं पहुंचाती, किसी को कुछ कहती नहीं है, लेकिन वो चलती फिरती नजर आती है। तो वो लोग भी वहां से डर के भाग गए। उसके बाद सुना है कि वो घर काफी टाइम तक किसी ने नहीं खरीदा। फिर ऐसा होता है कि जो इस लड़की के मामू हैं तो उनका एक फ्रेंड है, और 1980s की बात है, वो काम करता है उस बंगले के साथ। एक बिल्डिंग थी और उस बिल्डिंग में ऑफिसेस थे। तो रात को जब वो अपना काम निपटा के जा रहा था तो एकदम से उसको यूं लगा जैसे गाड़ी के ऊपर कोई चीज गिरी है। वो एकदम से रुक गया है, और जब उसने गाड़ी चलाने की दोबारा से कोशिश की है तो एकदम से एक औरत स्लिप करती हुई सामने बोनट पे आके गिर गई। और वो औरत इस आदमी को देख रही है, नॉर्मल औरत है, कोई स्केरी नहीं है, लेकिन वो इस तरह से देख रही है, आंखों में उसके जान नहीं है, पता चल रहा है कि जिंदगी नहीं है उसमें। फेस उसका वाइट हुआ पड़ा है लेकिन बाकी वो बिल्कुल नॉर्मल औरतों की तरह, ऐसा नहीं है कि आंखें लाल हैं या नाखून बड़े बड़े हैं वगैरह वगैरह। वो आदमी बहुत बुरी तरह से डर गया और उसने गाड़ी भगा दी। अब वो बताता है कि जितनी भी वो तेज गाड़ी चला रहा है वो औरत हिलजुल नहीं रही। जितने भी खड्डे आ रहे हैं, जितने भी बम्स आ रहे हैं, तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ना वो गिर रही है ना वो हिलजुल रही है। वो इस तरह जैसे कि वो बस चिपक गई है गाड़ी के साथ और इसको देखती जा रही है। ये इतना डर गया, इतना डर गया, इतना डर गया कि इसने गाड़ी बिल्कुल नहीं रोकी और अपने घर के पास जाके ही रोकी। और जैसे ये घर के पास पहुंचता है वो औरत गायब, एकदम से गायब। ये चीज देख के उस आदमी को इतना डर लगा कि उसके बाद काफी अरसा उसे बुखार रहा।
پھر یہ سبسکرائبر بتاتی ہیں کہ وہیں پر اسی روڈ پر مڈ ایسٹ ہاسپٹل بھی تھا، یا ہے مجھے نہیں پتا، انہوں نے تھا ورڈ یوز کیا، تو جو وہاں پر رہتے ہیں ان کو پتا ہوگا۔ تو مڈ ایسٹ ہاسپٹل کے بارے میں بھی کہا جاتا تھا کہ ایک ٹائم تھا جب وہ ہانٹڈ تھا، اس پر اثرات تھے۔ اس کی امی بھی بتاتی ہیں کہ جب بھی ہم اس ہاسپٹل میں جاتے یوں لگتا تھا جیسے یہاں پر کوئی بھی نہیں ہے، عجیب سا ویران لگتا تھا اور عجیب کھلا بنجر سا لگتا تھا، اور جتنا بھی چل لو جو ہماری پسند کا حصہ ہوتا تھا، یعنی کہ جہاں پر ہم نے جانا ہوتا تھا، وہ آتا ہی نہیں تھا۔ یوں لگتا ہے جیسے گھوم پھر کے پھر ہم وہیں پر پہنچ گئے ہیں جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا، گھوم پھر کے پھر وہیں پہنچ گئے جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا، گھوم پھر کے پھر وہیں پہنچ گئے جہاں ہم نے سٹارٹ کیا۔ یعنی کہ جتنا بھی آپ گھوم پھر لو، تھوڑی دیر کے بعد وہی جگہ آ جاتی تھی جہاں سے آپ نے سٹارٹ کیا ہوتا تھا۔ نہ آپ کو اپنے کلینکس ملتے تھے جہاں پر جس بھی ڈاکٹر کو آپ نے دیکھنا ہے، چاہے کوئی بھی وارڈ ہے، کوئی بھی کلینک ہے، نہ وہ آسانی سے ملتے تھے، نہ آپ کو بہت زیادہ لوگ وہاں پر نظر آتے تھے۔ تو عجیب سا انسان کو ہولناکی اٹھتی تھی اس ہاسپٹل میں جا کے، جیسے ہانٹڈ ہاسپٹلز ہوتے ہیں اس طرح کا آپ اپنے ذہن میں لے آؤ، اس طرح کا تھا۔ اور پھر انہوں نے بتایا کہ اوشن مال بننے سے پہلے کی یہ بات ہے کہ وہاں پر ایک بلڈنگ تھی اور اس بلڈنگ میں آفیسز تھے۔ تو ان کی آنٹی تھی، انہوں نے کوئی بل پے کرنے کے لیے اس آفس جانا تھا، تو وہ لفٹ میں انٹر ہوئی ہیں۔ لفٹ پہ جب انہوں نے اپنا جس فلور پر بھی انہیں جانا تھا وہ بٹن انہوں نے پریس کیا، تو تھوڑی دیر بعد ہی ان کو ریئلائز ہوا کہ یہ لفٹ وہاں نہیں جا رہی جہاں میں اس کو لے کے جانا چاہتی ہوں۔ اور جس فلور پہ وہ لفٹ جا کے رکتی ہے، جب وہ دروازہ کھلتا ہے لفٹ کا، تو اس آنٹی کو سمجھ آ جاتی ہے کہ ہاں یہ تو وہ جگہ ہی نہیں جہاں پر میں نے جانا ہے، کیونکہ آگے سب کچھ سنسان خاموش پڑا ہوا ہے، پتا چل رہا ہے کہ وہاں پر کوئی بھی بندہ نہیں۔ وہ کہتی ہے کہ شاید غلطی سے میں نے کوئی غلط بٹن دبا دیا ہو۔ وہ واپس جانے لگتی ہیں تو ایک بندہ آتا ہے ایک دم، اور وہ کہتا ہے میڈم آپ نے جہاں جانا ہے میں آپ کو لے چلتا ہوں، یہ کہتا ہے، اور اس کی آنکھیں یوں لگتی ہے جیسے پتھر رکھے ہوئے ہیں، یعنی پتھرائی ہوئی آنکھیں، نہ وہ جھپک رہا ہے نہ ان میں کوئی جان ہے، اسٹریٹ آنٹی کو دیکھ رہا ہے۔ اور ان آنٹی کو لگا کہ وہ ان آنکھوں کے ذریعے ان کو ہپنوٹائز کر لیا ہے اس نے۔ یہ اس کے پیچھے چل پڑتی ہیں، تو تھوڑا سا آگے جاتا ہے اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ آپ آگے چلی جائیں، تو اس دروازے کے بعد وہ آفس ہے۔ وہ آگے جاتی ہے، دروازہ کھولتی ہیں، سامنے پورا بڑا سا کمرہ ہے، لیکن اس میں کوئی سیٹ نہیں ہے، کوئی ٹیبل نہیں ہے، کوئی چیئر نہیں ہے، کوئی لوگ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں، بس ایک بڑا سا کمرہ ہے خالی۔ وہ وہاں سے بھاگتی ہیں، ان کو یہ نہیں احساس ہو جاتا کہ کوئی گڑبڑ ہے، وہ بھاگتی ہے وہاں سے اور بغیر کوئی لفٹ لیے وہ سیڑھیوں سے اوپر بھاگتی ہے۔ پیچھے وہ مڑ کے نہیں دیکھتی پیچھے کیا ہو رہا ہے، وہ آدمی کہاں گیا ہے، یہ اس آدمی سے بات کرنے کی کوشش نہیں کرتی، اور بھاگتے ہوئے اوپر آ جاتی ہے، اور 2 فلورز کے بعد وہ نارمل فلور پہ پہنچتی ہیں۔ وہاں پر 2 آدمی کھڑے ہوتے ہیں، وہ ان سے پوچھتے ہیں کیا ہوا، تو وہ بتاتی ہے کہ میرے ساتھ اس طرح سے ہوا۔ تو وہ 2 آدمی ایک دوسرے کو اس طرح سے دیکھتے ہیں جیسے کہ ان کو کچھ پتا ہے، ان کو کچھ ہسٹری پتا ہے۔ پھر وہ پوچھتے ہیں وہ آدمی کس طرح کا تھا جو آپ نے نیچے دیکھا، تو وہ اس کا حلیہ بتاتی ہے کہ وہ اس طرح کا تھا، لیکن اس کو یہ نہیں جانتے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں تو اس چیز کا نہیں پتا۔ اینی ویز وہ اپنے کیونکہ صحیح فلور پہ آ گئی ہوتی ہیں، تو اس لیے پھر وہ وہاں سے اپنا کام کرواتی ہیں، گھر آتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ اتنا ڈر گئی ہوتی ہیں کہ اس کے بعد وہ اس بلڈنگ میں بل جمع کروانے کے لیے خود سے کبھی بھی نہیں گئی۔ تو اسی طرح کے اوشن مال کے بھی بہت سے واقعات میں نے سنے ہیں جو کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی ٹائم ٹو ٹائم، اور آپ لوگوں میں سے بھی اگر کوئی میرا سبسکرائبر ہے جو کہ اوشن مال یا اس کے آس پاس کے ایریا میں رہتا ہے اور اس نے بھی کوئی انسیڈنٹ سنے ہیں تو ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ ای میل آپ کو مل جائے گا جی ڈسکرپشن باکس میں، اور اللہ تعالیٰ اینڈ پر یہی کہوں گی کہ ہر ایک کی حفاظت فرمائیں۔ اور یہ جو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، یہ اس پہ بات کرنا تو آسان ہوتا ہے، لیکن آئی ڈونٹ نو کہ جب یہ چیزیں سامنے آتی ہوں گی کیسا فیل ہوتا ہوگا۔ تو یہاں پر ختم ہوتی ہے آج کی ویڈیو، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔